नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान में सेहत का शोबा बदहाली का शिकार। मौसम सरमा में पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के अवाम को ढेरों मसाइल का सामना। और एरोमेटिक प्लांट्स के ग्रोवर्स के लिए वादी में अवेयरनेस प्रोग्राम मुनक्किद। गुज़िश्ता दिनों वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने स्कर्दू के रीजनल हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा किया था। एक मासूम बच्ची से उनकी मुलाकात हुई। इसके किडनी के मर्ज के इलाज के लिए यकीनन उन्होंने ऐलान किया था, लेकिन ताहाल बच्ची के इलाज का अमल शुरू नहीं हो सका। ऐसा लगता है मकामी हुकूमत के पास न अवाम के मसाइल का हल करने की पॉलिसी है और न तिब्बी शोबे में बेहतरी लाने का कोई प्लान है, जिसके सबब गिलगित बल्तिस्तान के सभी अजला में अस्पताल खस्ताहाली का शिकार हैं, जहां ना तो डॉक्टर मिलते हैं और ना ही दवाइयां। इस वजह से हर रोज लोगों को सड़कों पर उतरकर अपने हक के लिए मुजाहरा करना पड़ता है। गिलगित बल्तिस्तान में अमराज कल्ब, मैदे के और गुर्दे के मरीजों की तादाद में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। इन बीमारियों की जो मुहारिकात है वो यहाँ पर नाकिस अशिया का इस्तेमाल और पीने का साफ पानी न होना है। हालिया दिनों सोशल मीडिया पर एक नन्ही कली का वीडियो वायरल हुआ जो कि गुर्दे के मर्ज में मुब्तला है और इस वक्त वो RHQ अस्पताल स्कर्दू में दाखिल है। एक गरीब कुनबे की इस 13 साला बेटी के इलाज का अमल अब तक शुरू नहीं हो सका है। एक गरीब बाप की बेटी, एक गरीब माँ अपनी बेटी को लेके दर बदर घूम रही है, मगर हमारे ऐवान में बैठे हुए, इख्तिदार में बैठे हुए इन नुमाइंदों पे मुझे हैरत होती है। परसों वज़ीर आला साहब यहाँ पे हॉस्पिटल में दौरे पे आए थे तो इतने वावेला मच गए थे। मैं देख रहा था कि हॉस्पिटल में कोई ऐसा मोजिज़ा हुआ है कि वज़ीर आला के आने पे कि सारे मरीज सेहतियाब हो गए होंगे, मगर वज़ीर आला साहब ने यहाँ पे ऐलान किए थे कि इस बच्ची का मैं इलाज कराऊंगा। उस दिन सोशल मीडिया पे इतना वायरल हो गई थी ये लड़की कि हमने सोचा कि ये लड़की तो इस्लामाबाद पहुँच गई होगी और इसका इलाज शुरू हुआ होगा। वज़ीर आला साहब, मगर इस बच्ची को इस हाल में देख के पूरा बल्तिस्तान आपके दौरे पे तनकीद कर रहे हैं। आपके तनकीद से एक छोटी बच्ची 13 साल की मासूम बच्ची की सेहत ठीक नहीं हो सकती, तो फिर आप पूरे गिलगित बल्तिस्तान के हक हुकूक मसाइल पे कैसे काम करेंगे, ये हमें नहीं मालूम। इन दिनों गिलगित बल्तिस्तान में सेहत का शोबा कई मसाइल से जूझ रहा है। गुज़िश्ता दिनों शहीद सैफुर रहमान अस्पताल में डॉक्टरों की अदम मौजूदगी के बाइस शहरियों ने शदीद एहतजाज किया। मुजाहिरीन का कहना है कि हम पिछले कई दिनों से अस्पताल का चक्कर काट रहे हैं, लेकिन कोई डॉक्टर मौजूद नहीं है। मुजाहिरीन का कहना है कि डॉक्टर्स अस्पताल में तो मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनके क्लिनिक्स अभी तक खुले हैं। डॉक्टर्स मराद और सहूलियात तो ले रहे हैं, लेकिन सरकारी अस्पतालों में हाजिरी देने से गुरेजा नजर आ रहे हैं, जो कि मकामी हुकूमत की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। हम सुबह से आए, इधर इंतजार कर रहे हैं। बच्चों का हालत देखो, आप खुद ही बीमार है और सर्दी में इधर हम लोग इंतजार कर रहे हैं और डॉक्टर का क्लिनिक खुलो है। बोल रहे इधर आ रहा है, लेकिन अभी अब तक आया नहीं है। अभी तक न डॉक्टर है न अमला है, बच्चों को बहुत तकलीफ है। हम इंशाल्लाह जद्दोजहद करेंगे इन डॉक्टरों के खिलाफ, ये हुकूमत के खिलाफ में हम मुकाबला करेंगे हमारा अपोजिशन जमात से। ये किधर है कठपुतली हुकूमत वाला, किधर है? वो क्या दावा दे रहे हैं कि हमने ये किया है वो किया है। हॉस्पिटल का निजाम देखिए क्या हालत है, अंदर ना अमला है ना उधर दवाई भी नहीं मिलता है। मरीजों के लवाहिकीन ने शहीद सैफुर रहमान अस्पताल के बाहर रिवर व्यू रोड को बंद करके अपनी नाराजगी जाहिर की। शदीद सर्दी में छोटे छोटे बच्चों को लेकर गिलगित के मुख्तलिफ मुज़ाफ़ाती इलाकों से लोग यहाँ इलाज के लिए अस्पताल आए हैं, लेकिन अस्पताल में डॉक्टर्स मौजूद नहीं हैं। मरीजों का ये कहना है कि बच्चों की सेहत खराब है, बच्चे न्यूमोनिया के शिकार हैं, बच्चों की जानों को खतरात लाहक है। बाज़ बच्चे ऐसे हैं जिनकी सेहत बहुत ज्यादा खराब है, इन्हें फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद की जरूरत है। बच्चे लेके इधर आगे ये बच्चे कहते हैं सेहत का मसला है, जल्दी अस्पताल से रुजू करो कहते हैं। जब हम अस्पताल में आते हैं तो डॉक्टर नहीं है, तो हम आप बताएं कहाँ जाएंगे?
تو کرایہ خرچہ کر کے ہم غریب لوگ ادھر آتے ہیں. ادھر آ گیا ابھی کسی کا نمونے کا مسئلہ ہے, کسی کا کیا ہے. اب میرا یہ بچہ ابھی اس کا چھاتی بالکل بند ہے, تو ابھی ادھر اس کا آکسیجن کا مسئلہ ہے. ابھی یہ اگر دم توڑے تو اس کا ذمہ دار کون ہوتا ہے؟ یہ ہے گلگت بلتستان کا بے حد خوبصورت علاقہ دریل. یہاں کی آبادی تقریباً 70 سے 80 ہزار ہے. یہاں کئی سارے سیاحتی مقامات ہیں, خوبصورت جھیلیں ہیں, آبشار ہیں, لیکن یہاں آج تک کوئی ترقی کا کام نہیں ہوا. یہاں سب سے بڑا مسئلہ صحت کا ہے. یہاں کا اسپتال اب تک فنکشنل نہیں ہوا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں کی تقریباً 70 سے 80 ہزار آبادی کے لیے ایک بھی اسپتال اور ڈاکٹر نہیں ہے. یہاں پہ صحت کے تو بہت بڑا فقدان پایا جاتا ہے. ایک 30 بیڈڈ ہاسپٹل ہے جو ابھی تک کئی سالوں سے یہاں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ فنکشنل کیا جائے. تاحال یہاں پہ کوئی حکومت اور ہمارے یہاں کے نمائندے ہیں ٹس سے مس نہیں ہے, اور ایک ہی ڈاکٹر نہیں ہے. 80,000 پلس آبادی ہے, جبکہ یہاں پہ ایک ڈاکٹر نہ ہونا یہ انتہائی تشویشناک ہے. اور ہیلتھ کے حوالے سے آپ خود اندازہ لگائے کہ 80,000 پلس آبادی میں ایک ڈاکٹر نہ ہونا یہ حکومت کی اور انتہائی نااہلی کی بات ہے. گلگت بلتستان میں طبی شعبہ طویل عرصے سے بدحال ہے. جب سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے تب سے اس شعبے کی پریشانیاں مزید بڑھ گئی ہیں. اسپتالوں میں دواؤں کی قلت ہے. مقامی حکومت نے ادویات کی خریداری کا طریقہ کار تبدیل کیا اور براہ راست کمپنیوں سے ادویات خریدنے کا فیصلہ کیا, جس کے نتیجے میں گزشتہ کئی ماہ سے گلگت بلتستان کے اسپتال ادویات سے خالی ہیں. اب ڈاکٹروں کا نیا ایشو سامنے آنے کی وجہ سے صورتحال مزید سنجیدہ ہو گئی ہے. گلگت بلتستان کی عوام حکومت سے پوری طرح نا امید ہو چکی ہے. اسے تو صرف خدا کا ہی سہارا ہے. بہرحال اب چلتے ہیں جموں کشمیر کی جانب. یہاں وادی سمیت جموں کشمیر کے مختلف دیہی علاقوں کی آب و ہوا اور زرخیز زمین کے باعث مقامی لوگ الگ الگ قسم کی زرعی پیداوار تیار کرتے آئے ہیں. ایسے میں زراعت کے ساتھ ساتھ باغبانی محکمے کی مدد سے مقامی لوگوں کی آمدنی کو بڑھانے پر زور دیا جا رہا ہے. اس کے مد نظر وادی کے مختلف علاقوں کے گروورز کو لیونڈر سمیت کئی ہائی ویلیو ایرومیٹک اور میڈیسنل پلانٹس کی کلٹیویشن، پیکیجنگ اور دیگر پروسیسنگ کی تمام معلومات سے آراستہ کیا جا رہا ہے. اس کڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے شری نگر میں کاؤنسل فار سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ IIIM کی جانب سے خاص اویئرنیس پروگرام کا اہتمام کیا گیا. اس بیداری پروگرام میں کیا کچھ رہا خاص، آئیے جائزہ لیتے ہیں ہماری اس رپورٹ میں. یہ ہے سری نگر کی انڈین انسٹیٹیوٹ آف انٹیگریٹو میڈیسن کی عمارت. یہاں اروما مشن کے دوسرے فیز کے تحت وادی کشمیر کے ایرومیٹک پلانٹس کی کاشت سے وابستہ کاشتکاروں کے لیے کاؤنسل فار سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ IIIM کی جانب سے اویئرنیس پروگرام کا اہتمام کیا گیا. اس پروگرام کا مقصد ہائی کیش ویلیو والے ایرومیٹک اور میڈیسنل پودوں کی پیداوار اور اس کی انڈسٹریل پروسیسنگ اور پیکیجنگ کی معلومات دستیاب کروانا رہا. اروما مشن جو ہے 2017 سے لانچ ہوا تھا، پھر اس کا پہلا فیز چلا 2020 تک، اور اس میں ٹینجیبل آؤٹ کم یا گینز جو ہم کو حاصل ہوگی فارمر کی انکم انہانسمنٹ میں یا لائیولیہڈ جنریشن میں، یا انڈسٹری کو جو ہمارا ایرومیٹک آئلز ہوتے ہیں، ایسنشل آئلز ہوتے ہیں، یا ڈفرینٹ پروڈکٹس بنانے کے لیے جو ہمیں را مٹیریل کی ضرورت ہوتی ہے، جو ہماری انڈیجنس انڈسٹری ہے اس کو جو فائدہ ملا، اس کی بنیاد پہ گورنمنٹ آف انڈیا نے اس مشن کو دوبارہ جو ہے سیکنڈ فیز جو ہے سینکشن کیا ہوا ہے. اور کیونکہ اب ہمارے کسان بھائی اس کھیتی کو نہیں جانتے ہیں، تو ہماری پہل اور ہماری کوشش رہتی ہے کہ ہم اپنے کسان بھائیوں کو جو ہے ٹریننگز اور اویئرنیس پروگرامز یا اسکل ڈیولپمنٹ پروگرامز یا پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن سے ان پروجیکٹس یا ان جو ایکٹیویٹیز سے ہے روبرو کروائے، تاکہ یہ سمجھے اور اپنے کھیتوں میں پھر بعد میں ان کو جو ہے لے کے جائے، تاکہ یہ اس پریکٹس کو اڈاپٹ کرے اور یہ بھی اس مشن کی ایکٹیویٹیز کا فائدہ اٹھائے. پروگرام میں شرکت کرنے آئے کاشتکاروں کی بیداری بڑھانے کے لیے ماہرین نے ہائی ویلیو کیش کراپس کی پیداوار سے متعلق تکنیکی اور کاروباری جانکاریاں دیں.
اس کے تمام اہم پہلوؤں کو مقامی گروورز نے بڑے غور سے نہ صرف سنا اور سمجھا بلکہ اپنے اپنے علاقوں میں جا کر دوسرے لوگوں کو بھی ان جانکاریوں سے آگاہ کرانے کا عزم بھی کیا۔ قابل غور ہے کہ یہاں آئے لوگ اس بات سے حوصلہ افزا ہیں کہ پروگرام میں دی گئی معلومات انہیں آئندہ وقت میں ایرومیٹک کراپس کی اچھی پیداوار میں کافی مددگار ثابت ہوں گی۔ ہم تو پہلے سے ہم قریباً 4-5 سال سے ایرومیٹک سے وابستہ ہوں، تو میں لیونڈر سے کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ بھی کچھ ویرائٹیز ہے جس میں میڈیسن بھی ہے، میڈیسن پلانٹس بھی ہے، ہم پروڈکٹ بھی بناتے ہیں۔ یہاں ہم کو یہی سیکھ ملتی ہے کہ ہم کو پروسیسنگ کیسے کرنی ہے۔ یہاں جو گروورس آتے ہیں نا، پہلے تو ان کو اویئرنیس نہیں ہوتی ہے کہ ہم کو کیسے کرنا ہے۔ یہاں تو ان کو یہ سبق ملتا ہے کہ آپ کو کیسے کرنا ہے، آپ کو کیا چاہیے، آپ کی پرابلمز کیا ہے، تو یہاں تو بہت سی باتیں ہوتی ہے۔ جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں الگ الگ طرح کے موسم ہونے کے باعث مختلف اقسام کے پھل اور پھول پائے جاتے ہیں، جس میں لیوینڈر، گلاب، کلاری، سیج، روزمیری اور کئی خاص پودے شامل ہیں۔ ان میں کئی ایسے ہیں جن کا استعمال ادویات کے طور پر ہونے کی وجہ سے ملک اور بیرونی ملکوں میں کافی مانگ رہتی ہے۔ ایرومیٹک اور میڈیسنل پودوں سے نکالے جانے والے مختلف قسم کے تیل بازاروں میں کافی اچھے داموں میں فروخت ہوتے ہیں، جنہیں بیچنے سے کاشتکاروں کو بھی کافی منافع ہوتا ہے۔ لہذا شرکائے اجلاس مستقبل میں بھی ایسے بیداری پروگرام دوسرے اضلاع اور قصبوں میں منعقد کروانے کے خواہش مند ہیں، جس سے دوسروں کو بھی اس منافع بخش سرگرمیوں سے جوڑا جا سکے۔ میں ڈپارٹمنٹ سے گزارش کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے ڈسٹرکٹ لیول میں بھی یہ کام کریے، تاکہ جو گروور جو فارمر ہے ان کو زیادہ معلوم نہیں ہے، کیونکہ ہم گاؤں میں رہتے ہیں، ان کو اگر وہاں پر ہو سکے تو مہربانی کر کے ڈسٹرکٹ لیول میں، پھر تحصیل لیول میں، پھر زون لیول میں کچھ نہ کچھ کریے، اس سے فائدہ گروور کو بہت ہوتا ہے۔ وادی کے مختلف دور دراز علاقوں کے عوام کی حصہ داری کو بڑھانے کے لیے ہی سری نگر میں منعقدہ اویئرنیس پروگرام میں سبھی مؤثر پہلوؤں اور طریقہ کاروں پر تفصیل سے غور و خوض کیا گیا، تاکہ مستقبل میں اروما منصوبے کے تحت وادی کے ایرومیٹک اور میڈیسنل پودوں کی کاشت سے زیادہ فائدہ اٹھایا جا سکے۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر۔ سینگے سیننگ نے ٹویٹ کیا ہے کہ یہ گلگت بلتستان کے وزیر توانائی برقیات یہ ایک نمائش کے لیے اپنے موبائل فون کی فلیش لائٹ کا استعمال کر رہے ہیں۔ گلگت بلتستان پاکستان کو آدھے سے زیادہ پانی کی طاقت سے پیدا ہوئی بجلی دیتا ہے، پھر بھی سارا سال اندھیرے میں رہتا ہے۔ تنویر احمد نے ٹویٹ کیا ہے کہ آغا خان ہیلتھ سینٹر گلگت میڈیکل سینٹر نے اسٹاف کی کمی کے باعث اپنے آئی سی یو وارڈ کو بند کر دیا۔ سوشل میڈیا پر چل رہی افواہ، جی ایم سی کی اور سے ابھی تک کوئی آفیشیل بیان نہیں آیا۔ اعجاز شگری نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان میں سوشل میڈیا پر آواز بلند کرنا جرم ہے۔ شگر ضلع میں ایک سماجی کارکن کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ ہم ڈی آئی جی گلگت بلتستان سے گزارش کرتے ہیں پلیز مداخلت کریں۔ زندہ دل کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ دیکھیے ہمارا ترنگا، بھارت کا جھنڈا کشمیر کی ڈل جھیل پر کیسا دکھتا ہے۔ مجھے کہنا ہوگا کشمیر بدل رہا ہے، نیا کشمیر جے ہند۔ احساس کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ نیکی برف کی طرح ہے جو اپنی جانب سے ڈھکی ہر شے کو سجاتی ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن پی آر جموں نے ٹویٹ کیا ہے کہ نوین نے جموں کشمیر میں پردھان منتری فصل بیمہ یوجنا کے تکمیل کا جائزہ لینے کے لیے میٹنگ کی سربراہی کی۔ سبھی فصل بیمہ دعووں کے وقت پر نپٹان کا حکم۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں موسم سرما کے دوران ہونے والی برف باری ہمیشہ سے ہی مقامی عوام کی مصیبتوں کا سبب رہی ہے۔ چاروں طرف موجود برف کے باعث لیپا ویلی جیسے دور دراز کے علاقوں کے ساتھ ساتھ دارالحکومت مظفر آباد میں درجہ حرارت 0 سے کافی نیچے چلا جاتا ہے، جو ان علاقوں میں رہنے والوں کی مشکلوں کو مزید بڑھا دیتا ہے۔ یہاں پر برف باری کی وجہ سے تمام علاقوں کا رابطہ بھی منقطع ہو جاتا ہے، ساتھ ہی کاروباری سرگرمیوں کے ٹھپ ہو جانے سے بھی
यहाँ کے لوگ کافی پریشان رہتے ہیں۔ مقامی لوگوں کو شدید سردی میں بجلی کٹوتی کا سامنا رہتا ہے۔ پہلے سے ہی پسماندگی میں دن گزار رہے لوگ اپنے مسائل کا حل نکالنے کے لیے کئی بار حکومت سے فریاد کر چکے ہیں، لیکن نااہل حکمران عوام کی طرف ذرا بھی توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ ان دنوں پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے ساتھ ساتھ لیپا ویلی میں برف باری اپنے عروج پر ہے، جو پہلی نظر میں دیکھنے پر بے حد حسین معلوم پڑتی ہے، لیکن دوسروں کو حسین دکھائی دینے والی یہ برف مقامی باشندوں کے لیے آسمان سے گرنے والے قہر سے کم نہیں ہے۔ خطے کے مجبور عوام کو ضروری مصنوعات کے لیے پریشانیاں اٹھانی پڑ جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی علاقہ مکین کو کھانے پینے کی چیزوں سے لے کر بجلی کی سپلائی تک نہیں مل پاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر لوگوں کے لیے مختلف طبی اداروں میں نہ تو میڈیکل سٹاف موجود رہتا ہے اور نہ ہی اثردار دوائیاں ملتی ہیں۔ اس کی وجہ سے لوگوں کو چھوٹے چھوٹے مرض کے لیے کافی دقتیں اٹھانی پڑتی ہیں۔ اس وقت اس انجائے کو ایک چیز سمجھنے آسان واسطے وبال جان ہے، کیونکہ اصل رستے جڑے 6 مہینے واسطے مثلا ختم ہو گئے، بند ہو گئے۔ اس تو بعد اتنے کوئی بندہ مریض بیمار ہو جاتا، کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، اتنے اس پہ ہسپتالوں کی اتنی سہولت نہیں ہے، اتنے وقتی طور پر ڈسپنسین یا پیراسیٹامول مل سکتی ہے، مزید کوئی بندوبست نہیں ہے اس چیز کا۔ یوں تو پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں سال کے ہر موسم کے دوران بجلی کٹوتی جاری رہتی ہے، لیکن موسم سرما میں تو ان پسماندہ علاقوں میں بجلی اکثر ہی ندارد رہتی ہے۔ ایسے میں غربت میں زندگی بتا رہے لوگ نہ تو کہیں دوسری جگہ جا کر کام کر سکتے ہیں اور نہ ہی یہاں پر ٹھپ پڑ چکی کاروباری و صنعتی سرگرمیوں سے اپنا پیٹ پال سکتے ہیں۔ ایسے میں مقامی لوگ اس دشوار موسم میں درپیش مسائل کا ازالہ کرنے کے لیے حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں۔ رستے مکمل بند رہتے، کھانے پینے کی کسی قسم کی کوئی سبزی یا دالیاں کسی قسم چیز یہاں پہ اس وقت مہیا نہیں ہو رہی۔ پھر اس کے بعد اگر رستہ کھلے بھی ہے 10 دن بعد یا 15 دن بعد اس پہ 6000 روپے مان لگ سی، اگے بیچن کے پینی کا کرایہ چھوڑ کے پھر اس بعد یہ چیزیں کیا کہ غریب لوگوں نے اس پسماند علاقے کے لوگوں نے کوئی ایسا بزنس نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، تو وہ بھی ٹھپ ہو گئے، دکانوں سے سودے نہیں ہیں وہ بھی بند ہو گئے۔ موسم سرما میں تو بجلی اکثر ہی ندارد رہتی ہے، اس بار تو ایسا زیادہ ہی ہو رہا ہے۔ دراصل برف باری کی وجہ سے جہاں لائٹ جا رہی ہے وہاں تک پہنچنا بھی مشکل ہو رہا ہے۔ کئی جگہوں پر تو بجلی کے کھمبے تک برف میں دھس گئے ہیں، بجلی کے تاروں پر بھی برف پڑی ہوئی ہے۔ ایسے میں محکمہ برقیات کے لیے کام کرنا بھی چیلنجنگ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں بجلی کٹوتی کا کوئی وقت مقرر ہے نہیں، یعنی ایک بار گئی بجلی تھوڑی دیر میں بھی آ سکتی ہے اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کئی دنوں تک بجلی ندارد رہے۔ پوری آزاد کشمیر میں اور مظفر آباد میں بہت زیادہ سردی ہے۔ سردی سے بچنے کے لیے لوگوں کو گرم رکھنے کے لیے انتہائی ضروری چیز جو ہے وہ بجلی ہے، تو یہاں بجلی برائے نام ہے۔ تقریباً دیہاتوں میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اور شہر میں 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے وقفے وقفے سے، تو اس لیے جو ہے بجلی بہت ضروری ہے۔ تو یہاں بجلی کا جو نظام ہے بہت ہی پرانا ہے، وہ سیدھا نظام ہے، بار بار جو خراب ہو جاتا ہے، تو اس لیے ہمیں نئے نظام کے تحت بجلی دی جائے۔ بجلی کے لیے یہاں کے عوام کا ترسنا کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اگر حکومت کی غلطیوں کی انہیں مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے تو ایسے میں تکلیف بے حد زیادہ ہو جاتی ہے۔ اگر حکومت اور متعلقہ محکمہ چاہے اور کمر کس لے تو انہیں اس طرح مشکلیں نہ اٹھانی پڑے۔ جب بھی پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے عوام پاکستان کے شہروں کا دورہ کرتے ہیں اور یہ پاتے ہیں کہ یہاں بجلی تو شاید ہی کبھی جاتی ہے تو انہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ نیلم جھیلم اور منگلا ڈیم جیسے 2 بڑے پاور پروجیکٹ اس خطے میں ہیں۔ یہاں سے پورے پاکستان کو بجلی فراہم کی جاتی ہے، لیکن کہتے ہیں نا کہ دیے تلے اندھیرا ہوتا ہے۔
उसी तरह पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में हर वक्त अंधेरे का ही निजाम कायम रहता है। आजाद कश्मीर दी ग्रिड स्टेशन दी जो मशीनरी है, ये मेरा ख्याल है कि महाराजा हरी सिंह दे दौर दी नस्ब है और उसे ही ठीक कर के लान आए रोज बिजली दी लोड शेडिंग बहुत ज्यादा हो रही है। मैं अक्सर तौर पर पाकिस्तान में जाना और उत्थे है कि ग्रिड स्टेशन कभी मैं लोड शेडिंग नहीं दिखी, ना एबटाबाद ना मानसेरे में ग्रिड स्टेशन जी। मैं ताज्जुब हो रहे हैं कि इधर बिजली बिल्कुल नहीं रही, वो इतनी बड़ी इलाका है और इतना बड़ा रकबा भी उसमें तो बिजली जा नहीं रही। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में अवाम पर न सिर्फ कुदरत की मार पड़ी है, बल्कि हुक्मरानों का बेहिसी भरा रवैया भी उनकी तकलीफें बढ़ाने वाला साबित हुआ है। अगर हुकूमत इनकी तरफ तवज्जो देती तो शायद कुदरत का कहर भी बौना साबित होता, लेकिन पूरी तरह हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई हुकूमत से भला कोई तवक्को भी क्या की जा सकती है। ऐसे में ये लोग अपनी मदद आपके तहत खुद ही अपना और दूसरों का सहारा बन रहे हैं, क्योंकि बरसों के तजुर्बे से इन्हें ये सबक हासिल हो गया है कि जब भी मुसीबत इनकी तरफ कदम बढ़ाएगी तो हुक्मरान अपने कदम पीछे खींच लेंगे। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में आवाम की परेशानियों को देखने के बाद एक बार फिर लौटते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। कोरोना की वबा ने जिंदगी के हर शोबे को मुतासर किया है, लेकिन जम्मू कश्मीर की ख्वातीन का जज्बा इस वबा के दौरान भी देखने लायक है। मरकजी हुकूमत की जानिब से जम्मू कश्मीर के दूर दराज के पहाड़ी इलाकों की गरीब लड़कियों और ख्वातीन को सेल्फ डिपेंडेंट बनाने के मकसद से कई प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं। इस सिमत में जिला राजौरी में हैंडीक्राफ्ट महकमे की जानिब से चलाए जा रहे हैंडीक्राफ्ट सेंटर्स में गरीब लड़कियों और ख्वातीन को कढ़ाई सिलाई जैसे कई तरह के ऐसे काम सिखाए जा रहे हैं जिससे कि इन्हें नौकरी करने या फिर अपना कारोबार शुरू करने के काबिल बनाया जा सके। इन मराकज के जरिए जम्मू कश्मीर की ख्वातीन को भी अपना मुस्तकबिल संवारने में काफी मदद मिल रही है। पेश है रिपोर्ट। मरकजी हुकूमत की जानिब से जम्मू कश्मीर के दूर दराज के पहाड़ी इलाकों में रहने वाले गरीब कुनबे से ताल्लुक रखने वाली लड़कियों और खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए कई मंसूबे चलाए जा रहे हैं। इन मंसूबों का मकसद पहाड़ी इलाकों में रहने वाली इन लड़कियों और खवातीन को मुआशी तौर पर खुद कफील बनाना है। जम्मू कश्मीर के हैंडीक्राफ्ट महकमे की जानिब से दूर दराज के पहाड़ी इलाके राजौरी जिले के थाना मंडी ब्लॉक में हैंडीक्राफ्ट सेंटर चलाया जा रहा है। इस मरकज में खवातीन को मुख्तलिफ तरह की सिलाई और कढ़ाई की तरबियत दी जा रही है। बहुत सारी लड़कियां सीख रही हैं क्योंकि वो ऐसे बेकार घर में ना बैठ सकें, आगे जाके कुछ काम करें। बहुत सारी लड़कियां आ भी रही है, अभी 20-25 यहाँ पे है भी जो सीख रही हैं। आगे जाके और भी कुछ करना चाहती हैं लड़कियां, अपने सेंटर भी खोलना चाहती हैं। तो गवर्नमेंट की तरफ से बहुत अच्छे अच्छे सिस्टम आए हैं, इनके लोन भी मिल रहा है गवर्नमेंट की तरफ से ये सेंटर खोलने के लिए। इस तरबियती सेंटर में लड़कियों और खवातीन को शॉल की कढ़ाई करना सिखाया जा रहा है। घरों में बैठी लड़कियों और औरतों को ऐसे सेंटर्स में तरबियत देकर इन्हें आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। इन्हें न सिर्फ मुफ्त में ट्रेनिंग दी जा रही है, बल्कि इन्हें मुख्तलिफ साजो सामान भी मुहैया कराया जा रहा है। हुकूमत की जानिब से ट्रेनिंग के बाद इन्हें माहाना वजीफा और लोन भी दिया जाता है, जिससे कि ये अपने गांव और इलाकों या फिर अपने घरों में ही खुद का कारोबार शुरू कर सकें। अभी तो हम इनकी इनिशियल ट्रेनिंग चल रही है, उसके बाद इनको काम देंगे, फिर ये शाल निकालेंगे। तो शाल निकालने के बाद फिर जब इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद इनको लोन मिलेगा। तो ये डिपार्टमेंट ने, हमारे हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट ने बहुत बड़ा है, इनके लिए बहुत बड़ा ये इनाम है इनकी तरफ। तो ये काम सभी काम कर रही हैं। उनके बाद इनको लोन मिलेगा, लोन के बाद ये अपना कारोबार सोसाइटियाँ वगैरह ये खोलेंगी। ऐसे तरबियती सेंटर्स में कढ़ाई, सिलाई और मुख्तलिफ तरह के हुनर सीखकर बहुत सी लड़कियों ने
जिला राजौरी के थाना मंडी, पुराना थाना और आसपास के इलाकों में खुद का सेंटर खोल लिया है। इसके जरिए ये खवातीन अपने इखराजात तो निकाल ही रही हैं, इसके साथ साथ ये अब दूसरों को भी रोजगार दे रही हैं। आज के दौर में लड़कियां किसी से कम नहीं हैं, ये बात जग जाहिर है। जम्मू कश्मीर में बेरोजगारी को खत्म करने, खुसूसन बेरोजगार खवातीन को कैसे बरसरे रोजगार बनाया जाए, इस सम्त में मुताल्लिका महकमों की जानिब से संजीदा इक़दामात किए जा रहे हैं। ये बहुत अच्छी निकाली है ताकि लड़कियां किसी पे डिपेंड ना रहें, अपने आप पे खड़ी हो रहें, अपने पाँव पर खड़ी हो सकें, ताकि अपना काम खुद कर सकें और लोगों को भी दिखा सके कि लड़कियां किसी से कम नहीं। से घर में बैठे रहते थे, इसलिए गवर्नमेंट ने अच्छा काम निकाला है और सब लड़कियां कर रही है सेंटर, और टीचर भी यहाँ के अच्छे हैं। ये कारोबार करके अपनी रोजी रोटी भी कमा रही है, घर का काम सब कर रही है। वो अपने पाँव पे खड़ा होना चाहती है क्योंकि घर पे ऐसे नहीं बैठना चाहिए। जम्मू कश्मीर के दूरदराज के पहाड़ी इलाकों, राजौरी जिला के मुख्तलिफ इलाकों और गाँव में हैंडीक्राफ्ट महकमे की जानिब से कई विमेन एम्पावरमेंट सेंटर्स चलाए जा रहे हैं। इनमें सिलाई, कढ़ाई के अलावा घरों में काम आने वाली दस्तकारी के मुख्तलिफ मसनूआत को बनाना भी सिखाया जा रहा है, जिससे राजौरी जिला की खवातीन मुआशी तौर पर खुद कफील हो रही हैं। नाजरीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।